ایک دن میں آپ کے گھر داخل ہوا، حسین ابن علی کو گود میں اٹھایا، میں چھوٹا سا بچہ ہے 3-4 سال کا، آپ رو رہے ہیں، میں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو کس نے غمگین کیا؟ تو فرمایا ابھی ابھی جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے، انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ کی امت حسین کو قتل کر دے گی فرات کے کنارے، اور میری خواہش پہ جبریل نے یوں ہاتھ مار کے مجھے کربلا کی سرخ مٹی بھی دکھائی، جس کی وجہ سے میں غمزدہ ہو گیا اور میں میرے آنسو نکلے۔ ابھی واقعہ ہوا نہیں ہے، واقعہ ہونا ہے 50 سال بعد، جی